इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से अल्लाह ताला हम सब के लिए आफ़ियत, सहूलत, आसानी, रहमतों, बरकतों और खुशियों के फ़ैसले फ़रमाए। हमारी ज़िंदगियों में सेहत के फ़ैसले फ़रमाए, आफ़ियत के फ़ैसले फ़रमाए, बरकतों के फ़ैसले फ़रमाए, रहमतों के फ़ैसले फ़रमाए, खुशियों के फ़ैसले फ़रमाए। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा काम की है, इन्फॉर्मेटिव है, विदाउट स्किपिंग देखनी है। फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टेज ऑफ टाइम के। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो उन ख़वातीन के बारे में है, उन लोगों के बारे में है जो 5 वक्ता नमाजी हैं, तहज्जुद गुजारे, लेकिन 2 नंबरी करते हैं। और 2 नंबरी इन द सेंस वो करते हैं कि लोगों के साथ उनके मामलात अच्छे नहीं होते हैं सॉरी, अगर किसी के साथ कोई कमिटमेंट करते हैं तो पूरा नहीं करते हैं, वादा करते हैं तो वफ़ा नहीं करते हैं, और इसी तरीके के और बहुत सारे लूफ पूल होते हैं जो उनके अंदर, लेकिन देखने में वो बज़ाहिर पक्के टक्के नमाजी होते हैं। इवन के नमाज़ों के निशान होते हैं, इवन के इशराक, चाश, तवाबीन, तहज्जुद तमाम नमाज़ें पढ़ते हैं, लेकिन मामलात के अंदर वो ज़ीरो हैं। लोगों से कर्ज़ा लेते हैं तो अदा नहीं करते हैं, वादा करते हैं तो वफ़ा नहीं करते हैं, कमिटमेंट करते हैं तो पूरा नहीं करते हैं, लोगों को ताना जनी करते हैं, टॉन्ट करते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं, अपनी ज़बान और मामलात से लोगों को अज़ियतें देते हैं। जबकि हदीस में है कि अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानी व यदिही, कि मुसलमान तो वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। लेकिन ये वो हज़रात और ख़वातीन होते हैं जो पक्के टक्के नमाजी होते हैं, सफ़े अव्वल के नमाजी होते हैं, अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ने वाले होते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये 2 नंबरियाँ करते हैं। तो ऐसे लोगों की नमाज़ों का कोई फ़ायदा नहीं होता। पूछे क्यों? क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक शख्स था कि जो कि रात नमाज़ पढ़ता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ता था। पैगम्बर के पीछे नमाज़ पढ़ने वाला शख्स जो है वो कोई आम शख्स नहीं होगा, और पैगम्बर के पीछे नमाज़ पढ़ने वाला की जो सआदत है वो एक आम आदमी को नसीब नहीं हो सकती। वो शख्स नमाज़ पढ़ता था लेकिन रातों को चोरी करता था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के सहाबा को जब ये बात पता चली कि ये 5 वक्त का नमाजी है, नमाज़ पढ़ने आता है, लेकिन जो है वो रातों को ये जाके चोरियाँ करता है, तो सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसकी कंप्लेन की, शिकायत की कि अल्लाह के रसूल, ये आपके पीछे नमाज़ पढ़ता है, 5 नमाज़ों का इत्माम करता है, मस्जिद आता है, आपके पीछे नमाज़ पढ़ता है, ये पक्का नमाजी है, लेकिन इसके बाद जैसे ही रात होती है, रात उतरती है, तो ये घरों में जाके चोरियां करना शुरू कर देता है, और ये रात भर चोरी करता है, और फिर सुबह आके फजर की नमाज आपके पीछे अदा करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन को जवाब दिया कि ए मेरे सहाबियों, अगर ये शख्स ऐसा करता है तो अनकरीब ये ऐसा करना छोड़ देगा, क्योंकि अस्सलातु तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि सलात जो है, नमाज जो है, हमें बुराइयों से और मुनकरात से को ख़त्म करवा देती है। अब ये जो नमाज़ पढ़ रहा है, तो इसकी नमाज देखना इसको इस चोरी से ख़त्म करवा देगी। तो आज और हम और आप जो नमाज़ें पढ़ रहे हैं, बिल्कुल वो नमाज़ें नहीं पढ़ रहे हैं दोस्तों। हम तो टकरे मार रहे हैं, मुर्गे की ठोंगे लगा रहे हैं, नमाज को बेवक्त करके पढ़ रहे हैं, नमाज की जान निकाल के नमाज को पढ़ रहे हैं। और हम कैसे नमाज पढ़ते हैं कि सारी दुनिया जहान के काम हमें नमाज के दौरान याद आ जाते हैं। स्पेशली अगर हम कोई चीज़ भूल चुके हों, हमें कहीं जाना हो, कोई हमें दावत का प्लान करना हो, किसी को अपने घर इनवाइट करना हो, किसी के घर हमने इनवाइट होना हो, बच्चे के कोई एडमिशन का सिलसिला हो, बच्चे की कोई जो है वो बर्थडे का सिलसिला हो, किसी को कोई देने लेने का सिलसिला हो, तो हमारी ये तमाम काम जो है
وہ بالکل بلا مبالغہ نماز کے دوران ہوتے ہیں، اور نماز ایسی مختصر ہوتی ہے کہ جیسے اللہ معاف کرے ہمارے پیچھے کتے بلی لگ گئے ہیں، اتنی فاسٹ نماز پڑھتے ہیں، اتنی فاسٹ نماز پڑھتے ہیں کہ ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب قیام ہوا، قیام میں کیا پڑھا، کب رکوع کیا، کب سجدہ کیا، اور کب نماز سے باہر ہو گئے، کب سلام پھیر لیا، اور کب اپنی دنیا کے اندر مشغول ہو گئے، اور کب کام شروع کر دیے۔ تو دوستو، اگر آپ اس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں کہ وہ نماز جو آپ کو منکرات اور فواحشات سے بچا دے اور ختم کروا دے، تو اصل وہ ہے کیا ہے؟ نماز ہے۔ لیکن اگر آپ مرغ کی ٹھونگوں والی نماز پڑھتے ہیں تو آپ کتنی بھی نماز پڑھ لیں، اگر آپ کے معاملات صحیح نہیں ہیں، آپ کے اوپر لوگوں کے حقوق ہیں، لوگوں کے فرائض ہیں، اور لوگوں کے کام ہیں آپ کے اوپر، آپ کسی کے ذمہ دار ہیں، آپ حکمران ہیں، لیکن آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اور لیکن وہ نماز اگر آپ کی احساس ذمہ داری پیدا نہیں کر رہی ہے، آپ کو پڑوسیوں کے حقوق کا احساس نہیں دلا رہی ہے، آپ کو رشتہ دار اور ماں باپ کے حقوق کا احساس نہیں دلا رہی ہے، آپ کو غربا، مساکین، بیواؤں، یتیموں اور مدرسے کے طالب علم اور طالبات کا احساس نہیں دلا رہی ہے، اپنے سے کمزور اور معذورین اور بیوہ اور وہ لوگ جو ہے معاشرے کے بہت زیادہ ایسے لوگ سمجھے جاتے ہیں، تو جن کو کوئی صدقہ اور زکوٰۃ تو کیا لوگ جو ہے ان کو کوئی بھیک بھی نہیں دیتے ہیں، آپ سمجھ چکے ہوں گے، جو سگنلوں پہ کھڑے ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو حقیر سمجھ رہے ہیں، حقارت سمجھ رہے ہیں، آپ کے دل میں ان کا احساس نہیں ہے، تو یہ نماز نہیں ہے، ایسی نماز آپ کے منہ پر مار دی جائے گی، اور یہ نماز آپ کی جو ہے کوئی نماز نہیں ہے، آپ کا نماز پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ نماز تو نماز کے طریقے سے پڑھیے، نماز تو برائیوں سے روکنے والی ہے، منکرات کو ختم کرنے والی ہے، حقوق اور فرائض کو ادا کرنے کا ذمہ پیدا کرنے والی ہے۔ نماز تو مومن کی معراج ہے، نماز کو دلوں کو نرم کرتی ہے، مومن کے چہرے کا نور ہے، مومن کے جسم کا نور ہے، پلِ صراط پہ سے آسانی سے گزارنے والی ہے، آپ کے معاملات کو صحیح کرنے والی ہے، آپ کی زندگی میں سکون داخل کرنے والی ہے، آپ کو خوشیوں کے اندر داخل کرنے والی ہے۔ نمازی کا چہرہ تو مطمئن اور پرسکون ہوتا ہے، نہ کہ بے چین ہوتا ہے، ڈپریس ہوتا ہے، اینٹی موڈ انہینسر لیتے ہیں، اینٹی انزائٹی کی ٹیبلٹس یوز کرتے ہیں لوگ، کیونکہ ان کے معاملات صحیح نہیں ہوتے، ان کی نمازیں صحیح نہیں ہوتی ہیں۔ اگر ہماری صرف یہ ایک عبادت ہی صحیح ہو جائے، یعنی کہ نماز، تو پھر آپ کی تمام زندگی جو ہے روشن ہو جائے گی، اور آپ کو سچی اور ابدی خوشی ملے گی، یہ دنیا آپ کے لیے جنت بن جائے گی، اور آخرت تو آپ کی ہے ہی پکی جنت ہے۔ تو دوستو، نماز ایک اتنی بڑی عبادت ہے کہ جس کے ادا کرنے سے آپ اپنی زندگی کی تمام معاملات کو سنبھال سکتے ہیں، سنوار سکتے ہیں، سجا سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں، اپنے تمام پرابلمز کو سولو کر سکتے ہیں بذریعہ نماز، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کوئی سخت امر پیش آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نماز کی طرف رجوع کرتے تھے۔ تو دوستوں، نماز ایک بہت بڑی عبادت ہے، لیکن ہماری اور آپ کی انفارچونیٹلی نمازیں نہیں ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی نمازوں کی ریکٹیفیکیشن کریں، اپنی نمازوں کو علماء کرام سے سیکھیں، عالمات سے سیکھیں، کمنٹس کیجئے، ای میل کیجئے، پوچھئے کہ ہم نماز کو کس طریقے سے صحیح کریں، نماز کے ارکان کیا ہے، وضو کیا ہے، وضو کا طریقہ کیا ہے، مسح کیسے کرنا ہے، وضو کی دعا کیا ہے، نماز کے آداب کیا ہیں، نماز کی شرائط کیا ہے، نماز کے جو تعدیل ارکان ہے وہ کیا ہے، نماز ہمیں کس طرح پڑھنی ہے۔ اگر ایک نماز کو ہی سیکھ لیں اور اس پر زندگی لگا دیں تو سمجھو آپ کو خسارے کا نہیں، فائدے کا سودا ہے، فائدے کا سودا ہے، 1000 گنا فائدے کا سودا ہے، دنیا کی زندگی بھی بن جائے گی اور آخرت کی زندگی تو بن ہی جائے گی۔ تو دوستو، اپنی نمازوں کو صحیح کر لیجئے،
اور نماز وہ پڑھیے جو آپ کے معاملات کو، آپ کی زندگی کو روشن کر دے، نہ کہ وہ کریے نماز پڑھیں جو آپ کے لیے کوئی فائدہ نہیں دے، اور آپ کے معاملات، آپ کی چیزیں، آپ کی پریشانیاں، آپ کی تکالیف، آپ کی مشکلات وہیں کی وہیں اگر کھڑی ہیں، جمی ہیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں اپنی نمازیں صحیح کیجئے تو آن لائن کے لیے، سیشن کے لیے ہمیں کمنٹس کر دیجئے گا، ہم آن لائن سیشن ارینج کر دیں گے، جس میں آپ کو وضو کے طریقے سے لے کے وضو کی سنت، واجبات، فرائض سے لے کر ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کو سکھائی جائے گی، نماز کا طریقہ سکھایا جائے گا۔ مرد اور عورت کی نماز کے طریقے میں بڑا ڈفرینس ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو طریقہ کار سکھایا جائے گا کہ نماز میں آپ نے رکوع کیسے کرنا ہے، سجدہ کیسے کرنا ہے، قیام کیسے کرنا ہے، تعدیل ارکان کیسے کرنا ہے، اور کس طریقے سے آپ نے دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، اور کیسے آپ نے نمازوں کو صحیح کرنا ہے۔ تو میں آپ کی کمنٹس کی منتظر رہوں گی۔ ہر ویڈیو میں آپ سے کہتی ہوں کمنٹس کیجئے، آپ لوگ کمنٹس کرتے ہی نہیں ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ پوچھنا نہیں چاہتے، سیکھنا نہیں چاہتے۔ تو برائے مہربانی سن لیجئے اور شیئر کر لیجئے۔ اتنا تو یہ ہوگا کہ بار بار سننے سے آپ کو بہت ساری چیزیں آپ کی آٹومیٹکلی جو ہے وہ صحیح ہو جائیں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔